Hello everyone and Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. ब्यूटीफुल फॉल सीज़न इन द यूके और टाइम है बच्चों को पिक करने का स्कूल से। और आजकल तो लॉकडाउन की वजह से बच्चों की एक्टिविटीज़ काफ़ी लिमिटेड हो गई हैं, तो इनकी कोशिश होती है कि स्कूल से वापसी पे रास्ते में जो पार्क आता है 10-15 मिनट्स एटलीस्ट उनको पार्क में मिल जाए, तो ये इनका मोस्ट फेवरेट टाइम ऑफ द डे होता है। तो व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि यूके में फ़ाइनली मुझे डोमेस्टिक हेल्पर्स कैसे मिले। जो लोग यहाँ रह रहे हैं उनको अच्छी तरह अंदाज़ा है कि ये इतना आसान काम नहीं है कि आपको अपनी नीड के मुताबिक डोमेस्टिक हेल्पर्स मिलें, इतने अप्रोचेबल नहीं हैं। कितनी मशीनी यहाँ की लाइफ है, सारे काम आपको खुद करने हैं, बच्चों को, घर को, एवरीथिंग आपने खुद ही मैनेज करनी है। तो ऐसे में ज़रा सी भी अगर कहीं से हेल्प मिले आपको तो काफ़ी सहूलत हो जाती है। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी, लेकिन एक बात यहाँ क्लियर कर सकूँ कि शायद मुझे अभी भी आफ्टर 12 इयर्स भी मुझे शायद टाइम ना मिल पाता है इसको अरेंज करने का अगर लॉकडाउन ना होता। क्योंकि लॉकडाउन आया तो ज़िंदगी में थोड़ा ठहराव आया, थोड़ा आपको टाइम मिला, मुझे टाइम मिला, बच्चों के साथ मज़ीद टाइम स्पेंड करने का मिला, फैमिली को टाइम दिया, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मैंने पहले कभी नहीं की, जो मुझे टाइम नहीं मिलता था उसको सॉर्ट आउट किया, मैंने उसको प्लान किया। तो उसमें एक ये भी था कि डोमेस्टिक हेल्पर्स की मुझे बड़ी नीड थी। पाकिस्तान में तो बड़ी सहूलत होती है कि काम वाली आती है, हर रोज़ आपके काम कर लेती है, सफाई वगैरह का कोई इशू नहीं होता। यहाँ आपको ये भी खुद ही करना है, और फिर अगर स्पेशली अगर आप साथ में जॉब भी कर रहे हैं तो फिर मज़ीद आपके पास एक बर्डन आपका एक्सीड हो जाता है। तो अब ये है कि हम रिसेंटली मूव हुए हैं, हमने घर चेंज किया है तकरीबन 3 महीने पहले, और इतना ज़्यादा काम था। हमने घर में पेंट भी खुद ही किया है, काफ़ी सारी चीज़ें हमने घर में खुद ही की हैं, क्योंकि अगेन एक तो लॉकडाउन था, और लॉकडाउन के बाद से थोड़ा सा जब रिलैक्सेशन आया फर्स्ट लॉकडाउन और सेकंड लॉकडाउन के दरमियान, तो बिल्डर्स और जो डेकोरेटर्स थे वो इतने बिज़ी थे कि वो हमें 2-2, 3-3 महीने बाद की डेट दे रहे थे। तो अब हम ज़ाहिर है मूव हो चुके थे और हम तो इतना वेट नहीं कर सकते थे, तो हमने खुद ही सारा कुछ किया है जो भी घर में। मैं किसी वीडियो में आपको अपना घर टूर भी कराऊंगी, तो उसमें फिर मैं एक्सप्लेन करूँगी किस तरह से क्या चीज़ हमने की। तो वापस आते हैं हम मेड्स की तरफ, डोमेस्टिक हेल्पर्स की तरफ। अब ये है कि जब हमने घर मूव किया तो बाकी क्योंकि काम और ज़्यादा हो गया था, हम पेंट वगैरह भी खुद कर रहे थे, बाकी सारी चीज़ें खुद कर रहे थे। तो अब ये और प्लस ये कि स्कूल्स ओपन हो चुके थे, मैं स्कूल में जॉब करती हूँ तो मुझे जॉब पे भी जाना था। तो फिर ये हुआ कि एक दिन इसी तरह से मैंने काफ़ी कुछ लोगों को कह के रखा था कि अगर यार कोई है डोमेस्टिक हेल्पर तो प्लीज़ मुझे बताएं। तो बड़ी एक मेरी अच्छी फ्रेंड थी, उसने मेरी बड़ी हेल्प की अपनी तरफ से। उसने काफ़ी एक उसके आगे से कोई जानने वाली थी, उसकी हेल्पर को काफ़ी कन्विंस किया और मेरी तरफ, क्योंकि मेरा घर उससे काफ़ी दूर था, तो दो वो चाहते हुए भी वो नहीं आ सकती थी, मतलब उसको इसके लिए पॉसिबल नहीं था, क्योंकि उसको अगर बस में आना था तो तकरीबन घंटे की उसको बस का सफ़र करना था। मैंने अपने 2-4 फ्रेंड्स को भी कहा था कि वो नज़र में रखें अगर कोई है तो, मुझे रियली नीड है इस वक्त ना। फिर ये है कि मैंने अपने वर्क कलीग से बात की, उनसे भी अगेन यही कहा कि इफ़ दे नो एनीवन कि जो कि डोमेस्टिक हेल्पर्स प्रोवाइड करते हैं या जो खुद ये काम करते हैं, तो I'd really appreciate। लेकिन कहीं से कोई सबब नहीं बन पा रहा था। फिर एज़ अ लास्ट रिज़ॉर्ट मैंने गूगल पे सर्च किया और अपना पोस्ट कोड डाला, और ये कि डोमेस्टिक हेल्पर्स नियर मी, ये मैंने डाला। उसके बाद ये है कि जो सबसे पहले जो कंपनी मेरे सामने आई डोमेस्टिक हेल्पर, वो कोई प्रोफेशनल क्लीनिंग सर्विसेज थे। तो मैंने उनको कांटेक्ट किया और उन्होंने मुझे टाइम दिया इनिशियल जो इनका फ़र्स्ट विज़िट होता है उसके लिए, तो वो हमने टाइम अरेंज किया। तो अब जब वो उनका रिप्रेजेंटेटिव आया, उन्होंने इनिशियल जो भी घर देखा कि अच्छा कितने बेडरूम्स हैं और क्या कुछ करवाना है, ये सारा कुछ उन्होंने अंदाज़ा लगाया।
اور اس کے بعد انہوں نے مجھے کوٹ دی، اور کوٹ میں یہ تھا کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جو فرسٹ وزٹ ہوگا اس میں ہم اسٹارٹ اپ کلیننگ کریں گے، اور وہ ہوگا 250 پاؤنڈس. تو اور اس کے بعد یہ ہے کہ اگر آپ کو 3 to 4 آورز ویکلی چاہیے، کیونکہ میرا مین یہ تھا کہ ویکلی اچھی طرح سے ایک جو ڈیپ کلینزنگ ہے وہ ہو جائے 3-4 آورز میں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ ڈیورنگ دا ویک تو ایک تو یہ کہ یہاں اتنی ڈسٹ ہوتی نہیں ہے، تو باقی تو گھر اتنا گندا ہوتا نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ آپ کا جو مین ڈائننگ ایریا ہوتا ہے یا کچن ہوتا ہے وہ پھر آپ ساتھ ساتھ خود ہی کریں. تو اب انہوں نے مجھے 250 جو انیشیل کاسٹ بتائی جسٹ اسٹارٹ اپ کلیننگ کی، وہ اس پہ مجھے تھوڑا سا ہوا. میں نے کہا کہ کیونکہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم پراپر پوری والس اور اسکرٹنگ بورڈس ایوری تھنگ کلین کریں گے، کیونکہ اس پہ بھی ڈسٹ ہوتی ہے. تو میں نے ان کو کہا کہ میں نے تو ریسنٹلی ڈیکوریٹ کیا ہے، ریسنٹلی فریش پینٹ ہے، یہاں تو کوئی ڈسٹ نہیں ہے، تو اس لیے مجھے اسٹارٹ اپ کلیننگ کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. مجھے نارمل جو ویکلی جو کلیننگ ہے نا صرف وہ مجھے کرنی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ہماری کمپنی پالیسی ہے، ہم نے اسٹارٹ اپ کلیننگ کرنی ہے. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے خود اسکرٹنگ بورڈ پہ چیک کیا جسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ کوئی ڈسٹ ہے کہ نہیں، اور انہوں نے خود اپنے منہ سے بولا کہ ہاں نہیں، آئی اگری کہ یہاں کوئی ڈسٹ نہیں ہے، کیونکہ فریش پینٹ ہوا تھا تو ڈسٹ کا سوال ہی نہیں تھا. پھر یہ ہے کہ اوکے، میں نے کہا اوکے فائن، اسٹارٹ اپ کلیننگ چلو ٹھیک ہے، بیکاز جب وہ کہتے ہیں نا کہ ضرورت آپ کو جب اتنی کسی چیز کی ہوتی ہے دین یو ڈو اینی تھنگ. میں نے کہا دیٹس فائن. پھر کیا ہوا کہ میں نے کہا اب ویکلی چارجز کی طرف بات کرتے ہیں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہم چارج کریں گے اباؤٹ 22 پاؤنڈس پر آور، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اباؤٹ 3 to 4 آورز لگیں گے. تو ڈپینڈس کہ آپ کس حد تک، یعنی اگر آپ نے کچن کی کیبنٹ صرف باہر سے کرانی ہے تو دین دیٹس فائن، ہم 3 آورز میں کر لیں گے. اگر آپ نے یہ ہے کہ ونڈوز وغیرہ بھی کلین کرانی ہے تو پھر 4 آورز. اور اس کے بعد اب یہ ہے کہ یہ جو 3 آورز میں بول رہے تھے، میں یہ بتا دوں کہ میرے 5 بیڈ رومز ہیں، لیکن یہاں بیڈ رومز چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو پاکستان. تو 5 بیڈ رومز اور 2 باتھ روم اور کچن، ڈائننگ ایریا، لیونگ ایریا یہ تھا. اس میں یہ ہے کہ پر آور یہ لوگ چارج کرتے ہیں 22 پاؤنڈس پر آور. تو ہم نے ایگری کر لیا، ہم نے کہا دیٹس فائن. ویکلی 3 آورز 22 پاؤنڈ پر آور پہ ہم نے ایگری کر لیا. اب بات آتی ہے ٹائم کی. اب مجھے کوئی ایسا ہیلپر چاہیے تھا جو کہ یا تو اگر ویک ڈیز میں کرے تو آفٹر 4 o'clock کرے، یعنی شام میں جب کہ میں جاب سے واپس آ چکی ہوں، یا پھر یہ ہے کہ وہ ویکینڈ پہ کر لیا کرے. آئیڈیل تو یہی ہے کہ سیٹرڈے کو کر لیا کرے. تو لیکن یہاں پہ آ کے پھر ہماری ایک طرح سے کانفلکٹ آیا، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، ہم صرف منڈے ٹو فرائیڈے پرووائڈ کرتے ہیں سروسز، اور اس میں بھی میکسیمم اپ ٹو 4 PM، یعنی 4 PM تک ان کا کام ختم ہو جانا چاہیے. تو اس پہ میں نے کہا کہ اٹس ناٹ پاسبل فار می بیکاز آئی ول بی ایٹ ورک. تو اس نے کہا کہ نہیں، آپ اپنی کیز ہمیں دے دیں، تو ہمارے جو ورکرز ہیں وہ ایون اگر آپ جاب پہ بھی ہیں تو ہمارے ورکرز آ کے کلین کر کے اپنا کام کر لیا کریں گے، تو آپ کو گھر صاف ملے گا. تو یہ اس طرح سے کلیننگ کمپنیز ہیں یہاں جن کو آپ اپنی کیز دے دیتے ہیں، اور وہ پھر آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کا کلین اپ کر لیتے ہیں. یا اگر آپ نے لانڈری کروانی ہے تو وہ سارا کام کر کے، جتنی بھی ڈومیسٹک ہیلپ ڈفرینٹ ٹائپ کی آپ نے لینی ہے تو وہ کر کے چلے جائیں گے. اور آپ کو یہ ہے کہ جو بھی آپ نے کام کرانا ہے آپ کمپنی سے ایگری کر لیں، وہ جو بھی کمٹمنٹ ہوگی آپ کو ان کے درمیان تو وہ اس حساب سے کر لیں گے. تو آئی نو کہ کچھ لوگ کرواتے ہیں، بٹ فار سم ریزن آئی واز فیلنگ اے بٹ انکمفرٹیبل، اور مجھے لگ رہا تھا کہ نہیں، میری موجودگی میں ہی اگر وہ کر لیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. تو اس طرح یہ تو پلان ڈراپ ہو گیا. پھر یہ ہے کہ میں دوبارہ انٹرنیٹ پہ گئی، میں نے دوبارہ سے گم ٹری پہ اس دفعہ دیکھا، کچھ 1-2 اور سرچ انجنس ہیں ان پہ میں نے دیکھا. تو فائنلی مجھے پھر ایک کمپنی ایسے ملی جو کہ جنہوں نے ایگری کیا کہ ہاں وہ ویکلی 4 o'clock یعنی کہ ایوننگ میں آفٹر 4 کر لیا کریں گے کام، اور اگر ضرورت پڑی تو ویکینڈ پہ بھی کر لیا کریں گے. تو اس طرح سے یہ ہے کہ ہم نے پھر فائنلی اب یہ ہے کہ یہ جو کمپنی تھی کہ 16 پاؤنڈس پر آور مجھے چارج کرتی تھی، اور اس میں انہوں نے کوئی یہ ریسٹرکشن نہیں رکھی تھی کہ نہیں آپ نے اسٹارٹ اپ کلیننگ جو انیشیل کلیننگ ہے وہ کروانی ہے. اٹس اپ ٹو یو، اگر آپ نے کرانی ہے تو آپ کرائیں، اگر نہیں کرانی تو وہ ریگولر آپ کی کلیننگ ویکلی شروع کر دیں گے.
ایک اور بڑی اچھی بات جو مجھے لگی وہ یہ کہ میری کلینک ٹیم میں 3 لوگ ہیں، تو مجھے 3 آورس چاہیے ونس اے ویک. اب بجائے اس کے کہ وہ 3 آورس کے لیے میں باؤنڈ رہوں، کیونکہ 3 لوگ ہیں تو وہی ٹائم ڈیوائڈ ہو جاتا ہے 3 لوگوں میں، اور صرف 1 آور میں وہ میرا پورے کا پورا گھر کا کام کر کے چلے جاتے ہیں. تو الحمدللہ کافی آسانی ہو گئی ہے. اللہ آپ کی زندگیوں میں بھی آسانیاں لائے. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور چینل اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، کیونکہ میں آنے والی ویڈیوز میں اپنے لائف ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اسپیشلی پاکستان سے یو کے آنا اور جو بھی ایڈجسٹمنٹ ایشوز تھے، جو بھی کلچرل ڈفرینسز تھے، پلس یہ کہ جاب ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں، جو بچوں کی اپ برنگنگ اور اسکول ریلیٹڈ ایشوز ہیں، تو کافی ساری چیزوں پہ اپنے لائف ایکسپیرینسز میں شیئر کروں گی. ہوپ فلی آپ کو پسند آئیں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. انٹل دین اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.